مقتل ہے چمن فصل بہار کی ہے آمد۔ مرزا دبیر۔ مقتل ہے چمن فصل بہار کی ہے آمد، بہر شہداء رحمت باری کی ہے آمد۔ توسن ہے کہ آہوئے تتاری کی ہے آمد، پیدل ہے فلک کس کی سواری کی ہے آمد۔ اقصے چمن رخ سے آیا قدرت حق ہے، رن گلشن جنت کے مرقع کا ورق ہے، یثرب کے حسینوں کے سرآمد کی ہے آمد، کعبے کے مکینوں کے سرآمد کی ہے آمد، خورشید جبینوں کے سرآمد کی ہے آمد، افلاک نشینوں کے سرآمد کی ہے آمد، سرآمد ارباب جلالت کی ہے آمد، ہم شکل شہنشاہ رسالت کی ہے آمد۔ کیوں قالب صد مہر ہر ایک ذرہ ہے رن کا، کیوں نور ہے ہر ذرے میں سورج کی کرن کا، اعداء کو نہیں ہوش ہے کچھ اپنے بدن کا، دھڑکا ہے اجل کو دل و جان و سر و تن کا، غل ہے کہ چراغ اب مہو خورشید کا گل ہے، ہاں آمد ہم شکل شہنشاہ رسل ہے، اے صلی علی دبدبائے اکبر ذی شان، سلطان حلب آئینہ سا خوف سے حیران، ہیبت کے سبب چیبا جبی چین کا خاکہ، خورشید صفت قیصر رومی ہوا لرزاں، کھولی کمر ظلموں سے تم چرخ بری نے، باندھی سپر ہفت طبق گاوے زمینے، سردار ہٹے جاتے ہیں میدان سے ڈر کے، آگے نہیں بڑھتے ہیں قدم فتنہ و شر کے، نقارے پھٹے جاتے ہیں افواج عمر کے، باجے نئے بجتے ہیں تڑپنے سے جگر کے، گرد اڑتی ہے یا ہوش ٹھکانے نہیں رن کا، یہ دھوپ ہے یا رنگ اڑا چرخ کوہن کا، پیشانی یہ مردم کا بچھونا ہے زمیں پر، ہے مثل علم رخش کے سم لوح جبیں پر، یوں روز شہادت تھا جلوس آپ کا زیں پر، جیسے شب معراج نبی عرش بری پر، بابوس ہیں ساتوں فلک ابن شہیدی کے، 14 طبق اس دم نظر آتے ہیں زمیں کے، جلوہ رخ اکبر کا جو دور ہوا ہے، صحرائے بلا نور سے معمور ہوا ہے، ہر ذرہ صباحت میں رخ حور ہوا ہے،
ہر نخل ضیا میں شجر طور ہوا ہے، نور نظر شاہ جو گھر سے نکل آیا، حیران ہے سب چاند کدھر سے نکل آیا، پھولا ہے عجب حسن کا گلزار زمیں پر، خورشید جھکا پڑتا ہے ہر بار زمیں پر، تا دور جو ہے پرتو رخسار زمیں پر، ہے فرش نگاہ اول الابصار زمیں پر، نزدیک ہے اب طور سے موسیٰ اتر آئے، گردوں سے تماشے کو مسیحا اتر آئے، کثرت سے حبابوں کی ہے دریا ہماتن چشم، انجم سے فلک بہرے تماشا ہماتن چشم، ذروں سے ہر ایک گوشہ صحرا ہماتن چشم، حلقوں سے زیرا کے ہیں سب اعضاء ہماتن چشم، انجم کے لوٹا دے گا گوہر چرخ بری آج، گنجینہ قاروں کو اگل دے گی زمیں آج، دستے چشم جاہ ہے اور دامن دولت، گرد قدم پاک ہے اور دیدہ نصرت، پر ساتھ بہادر کے چلی آتی ہے غربت، ہر دم کفے افسوس کو ملتی ہے شہادت، آتا ہے شگفتہ جو نظر باغ جوانی، سینے میں جوانی کے بھی ہے داغ جوانی، ہر چند ہے تنہا پسر شاہ شہیداں، لیکن ہے قوی دل صفت شیر نیستاں، سب مر چکے ہیں کون جو آئے سر میداں، ہے ہاتھ میں غربت کے فقط گوشہ داماں، مادر کی فقط آہ جگر لائے ہیں اکبر، یا روشنی چشمے پہ در لائے ہیں اکبر، دامن کو سنبھالے ہے دل زینب ناشاد، پکڑے ہے گریبان کو شوق دل سجاد، ہے غاشیہ برادر غریبوں کی فقط یاد، پٹکے کی طرح لپٹی ہے ماں باپ کی فریاد، نیزے کی جگہ نالائے شاہ شہداء ہے، مانند سے پر پشت پہ بانوں کی دعا ہے جائے نشاں مرگ جوانی کی نشانی، چھڑکاؤ جو آگے ہے وہ ہے اشک فشانی، دم ساز جو پوچھو تو فقط مرگ جوانی، ہم درد جو پوچھو تو فقط تشنا دہانی، درد جگر بانو اطہر ہے جلوں میں، یادو دے دل احمد و حیدر ہے جلوں میں، القصہ جو اس شان سے وہ شاہ کا دلدار، ہنستا ہوا آیا طرف لشکر کفار، اعداء نے کہا واہ ہے قدرت غفار، ایسے بھی جواں ہوتے ہیں عالم میں نمودار، کیا دل ہے کہ تنہا یہ دلیر آتا ہے رن میں، شیر آتا ہے شیر آتا ہے شیر آتا ہے رن میں، اللہ ہر آمد کے زمیں ہے تہو بالا، چھپتا ہے پیادوں میں سواروں کا رسالہ، اس غیرت یوسف کا ہے دنیا میں اجالا،
کہتا ہے فلک سلامک اللہ تعالی، گھٹنوں پہ ہے گردن سر رہ تاجوروں کی، جبریل لگائے ہوئے چھتری ہے پروں کی، کہتا ہے شرف میرے خداوند ہیں یہ بس، اکبر شہ مظلوم کے فرزند ہیں یہ بس، مالک کی مشیت پہ رضامند ہیں یہ بس، سر رشتہ تسلیم کے پابند ہیں یہ بس، ہم شکل نبی بہرے جہاد آج چلے ہیں، یا سوئے فلک صاحب معراج چلے ہیں، ورثے میں انہیں ہاتھ لگی جرت حیدر، چاہے تو ابھی درہم و برہم کرے لشکر، ہر چند کے بابا ہے بہت صابر و شاکر، دادا نے دم جنگ اکھاڑا در خیبر، دادا کا اگر زور یہ اس وقت دکھا دے، 2 انگلیوں سے قلعہ گردوں کو گرا دے، اعداء تو یہ جرت سے باہم کرتے ہیں تقریر، روتے ہیں کھڑے خیمے کے دل پر شہ دلگیر، اب مجھ سے یہ کہتا ہے میرا خامہ تحریر، لا پیش نظر کھینچ کے شہزادے کی تصویر، تصویر وہ تصویر جو پیش نظر آئے، زہرا پہ تسلیم فلک سے اتر آئے، کھچنا بہت اس شکل کا دشوار ہے دشوار، آتی ہے تصور میں کہیں قدرت غفار، موسیٰ کو نظر آیا تھا ایک جلوہ دیدار، غش کھا کے گرے ہوش نہ باقی رہا زنہار، لکھنے کو میں لکھتا ہوں پر اندیشہ بڑا ہے، جب طور جلا رتبہ کاغذ بھلا کیا ہے، العزت للہ ذہ نور مجسم، آنکھوں کے تلے برق چمک جاتی ہے ہر دم، خامہ پر جبریل سے ہاتھوں میں نہیں کم، اور جائے ورق ہے ورق نیر اعظم، کیا نور ہے کیا حسن خدا داد عیاں ہے، مہتاب دوات اور قلم کا کشاں ہے، تاروں کا یہ دعویٰ ہے کہ رخ بدر دوجا ہے، پر بدر ہے منکر یہ کہا مجھ میں ضیا ہے، ذروں کا اشارہ ہے کہ یہ شمس ضحیٰ ہے، خورشید لرزتا ہے کہ یہ نور خدا ہے، پروانہ و بلبل میں جدا بحث کا غل ہے، وہ کہتا ہے یہ شمع ہے وہ کہتی ہے گل ہے، اور چاہے ذقن رو بروئے خضر و سکندر، چاہے خضر و چشمہ آئینہ سے بہتر، ادریس و خلیل اس کے ثنا خواہ ہیں برابر، یہ کہتے ہیں زمزم ہے وہ فرماتے ہیں کوثر، جلوہ وہی یعقوب جنا سے اتر آئے، اس چاہ میں یوسف کی تجلی نظر آئے، ابرو کو بشر کہتے ہیں یہ ذل خدا ہے، یہ بال ہما تو نہیں اقبال ہما ہے، کہتا ہے مہنو میرے طالع کا لکھا ہے، ایمان کا یہ قول کہ یہ قبلہ میرا ہے،
کو غم ہے یہ ابرو تیرا وا سجدہ و حج ہے، سیدھی تو ہے یہ بات کہیں قبلے میں کج ہے، دانتوں کو صدف کہتی ہے گوہر سے ہیں بہتر، قطرے ہیں مگر آب میں کوثر سے ہیں بہتر، لکھتا ہے عطارد کے یہ اختر سے ہیں بہتر، ہم فیصلہ کرتے ہیں کہ بہتر سے ہیں بہتر، سلک درے دندہ میں تکلف ہے تو یہ ہے موتی کی لڑیاں پہ نہ رشتہ نہ گر رہا ہے، 32 عدد لب کے ہیں سو ہیں یہ نمودار، بچپن میں ملی دودھ کی 32 انہیں دھار، قطرہ جو رہا منہ میں بنا وہ در شہوار، قربان خوا سے دہن معجزہ کردار، اس منہ میں نئے سب سے یہ جوہر ہوئے پیدا، پانی جو صدف نے پیا گوہر ہوئے پیدا، قامت کا الف عابدوں میں رکن اذاں ہے، اور قمریوں کی آنکھ میں یہ سرو رواں ہے، رضوا سے جو پوچھو کہ تو بائے جنا ہے، جبریل کی آنکھوں میں یہاں صدر خزاں ہے، موسیٰ سے جو پوچھو شجر طور بتائے، اور فوج ملائک علم نور بتائے، کو ختم اسی بحث میں مدح سروپا ہے، ہر بند میں بندش کا طریقہ ہی جدا ہے، کیا فخر جو مضمون کہیں چست بندھا ہے، جو یا سخن تازہ کی اب فکر رسا ہے، تائید خدا فضل رسول دو جہاں ہے، ایک مرثیہ ہے اور دو سراپا کا بیان ہے، چہرہ وہ گلستان ہے کہ گل جس کے ہیں اختر، اختر ہے وہ کیا قطرے پسینے کے سراسر، قامت وہ شجر جس کا ثمر نیر اکبر، وہ نیر اکبر ہے جمال علی اکبر، صادق جسے کہتے ہیں یہ وہ صبح گلو ہے، کاذب جو سنا ہو جہاں خورشید کا روح ہے، ہو خشک جو ہے وہاں تو ذقن آب بقا دے، عیسیٰ جو ہو مردہ لب جا بخش جلا دے، نکلے نہ کبھی شمس تو رخ زرد دکھا دے، عینک کو جو ہو ضعف بصر آنکھ ضیا دے، نسام ہے نسام نہ اس زور سے برسے، اقصے در دندان کیا سیر گوہر سے، ابرو کے مقابل کوئی ابرو نہیں رکھتا، آئینے کی روحی فقط ابرو نہیں رکھتا، خوش رنگ ہے لالا پہ یہ خوشبو نہیں رکھتا، بو رکھتا ہے گل ان کی سی پر خو نہیں رکھتا، دندہ ہے صدف کے لب خندہ تو نہیں ہے، غنچے کے دہن ہے در دندہ تو نہیں ہے، غالب ہے ضیا آنکھوں کی خورشید و قمر پر، چڑھتا نہیں مضمون کوئی ذاکر کی نظر پر، پلکوں سے کھلا راز یہ پتلی کا بشر پر، سایہ کیے دو پریاں ہیں ایک مور کے سر پر، مہتاب کو بے عیب کیا داغ جگر نے، گل کھایا ہے اس آنکھ کی پتلی پہ قمر نے، گیسو کو کہا طبع رسا نے میری سایہ، اس سائے نے پر لطف نیا ہم کو بتایا، پوشیدہ یہاں قدر شب قدر کو پایا،
پر تازہ یہ مضمون میرے ذہن میں آیا، بے سایہ نہ کیوں قد ہو رسول عربی کا، سایہ تو یہی مانگ کے لائے ہیں نبی کا، بینے کی ثنا مثل قلم زیب ورق ہے، انگشت ید قدرت حق کہیے تو حق ہے، ابرو کے شرف کا سر بینی یہ سبق ہے، یہ ناخن انگشت ید قدرت حق ہے، دل شیعوں کا چسپیدہ نہ کیوں اس سے سوا ہو، ممکن نہیں ناخن سے کبھی گوشت جدا ہو، خورشید جب کاسر بینی ہے یہ اظہار، خورشید یوں ہی نیزے پہ کل ہوگا نمودار، توبہ کہا نیزہ کہا بینی یہ خوش اتوار، چشم علی اکبر ہے در رحمت غفار، دربا کہوں ابرو کو تو یہ عین خطا ہے، بینی نہیں یہ صاحب ابرو کا عصا ہے، بینی کا کھلا بیچ میں آنکھوں کے یہ اسرار ہے، بیچ میں ایک تکیہ دو جانب ہیں دو بیمار، بیمار ہے مخمور میں الفت غفار، بے ہوشی میں بھی غیر پہ تکیہ نہیں زنہار، پلکوں کے سوا نام کو بستر نہیں رکھتے، سونا کہا تکیے پہ کبھی سر نہیں رکھتے، پھر مدحت بینی میں میری طبع رسا ہے، نیزہ ہے نہ تکیہ ہے نہ خامہ نہ عصا ہے، اب ہم سے محبان علی پوچھیں کہ کیا ہے، ہوشیار ہو ہوشیار یہ غش ہونے کی جا ہے، بینی کی زیارت کرو آداب سے ہٹ کر، ایک جا ہوا ہے نور دو عالم کا سمٹ کر، اب کیجئے حسن لب و دندوں کے نظارے، لو دیکھو مہینوں سے ہم آغوش ہیں تارے، اے قول یہاں جوہری حسن ہے سارے، صدقے تیرے اے فاطمہ کے لال کے پیارے، دندان و لب سرخ کی تمثال کو جانا، اکبر تیرے منہ سے گوہر و لعل کو جانا، سونگھائے ہیں جو قبر امام دو جہاں کی، وہ کہتے ہیں وہ قبر میں ہے سیب جنوں کی، کیا خوب میری عقل نے تعویل عیاں کی، سیب ذقن پاک کی تعریف بیاں کی، اکبر ہے قریب پدر آغوش زمین میں، خوشبو ہے اسی سیب کی قبر شہیدی میں، جوہر زرہ پاک کے کھولے نہیں جاتے، داؤد جو ہوتے تو شرف اس کا بتاتے، گر ان کی زرہ سے نامشابہ اسے پاتے، تو جال میں مچھلی کے نہ یونس کبھی آتے، حلقے ہیں اوجا مصر کے محبوب کی آنکھیں، زائل ہے سیاہی تو ہے یعقوب کی آنکھیں، چارائنوں کا باندھتا ہوں تازہ یہ مضمون، چارائن نقطے ہیں الف قامت گلگوں، غل چار طرف ہے کہ شش و پنج نہ ہو کیوں، ہے ایک سے 10 10 سے ہزار اب قد موضوع،
قابل ہیں وہ چار آئینے کی قدر ہے جن کو روشن نہ چراغ سے ہوئے ہیں کسی دن کو اور پشتے پہ سر پشت پناہ دو جہاں ہے اس پشت پہ پشتین کا اسرار عجاں ہے شبیر شہنشاہ نجف کا دل و جاں ہے جانو دل شبیر یہ فرزند جواں ہے اکبر کو جدا سمجھے جو حیدر سے غلط ہے اور کہتے ہیں سب بیچ میں ایک پشت فقط ہے ترکش کو کہوں قاف کے ہر تیر پری ہے پریوں کو یہاں دعوی بے بالو پری ہے پیکانوں سے ترکش کی عجب جلوہ گری ہے ایک شیشے میں عقرب کی یہ سب قوم بھری ہے ہر تیر کا دعویٰ ہے یہ پیکان کے اوپر بیڑا میں اٹھائے ہوئے ہو قتل عودو پر رہوار کی شوخی ہے غضب تیز پری میں گویا کے سومائی ہے پری کب کے دری میں یعقوب کے دریا جدھر آئی ہے پری میں یا آگ لگی ہے یہ نسیم سحری میں کہتے ہیں قدم چوم کے یہ دیکھنے والے قدرت نے تماشے کے نئے پیر نکالے چلنے میں یہ شمشیر ہے پلے میں یہ ہے تیر لڑنے میں یہ تقدیر بگڑنے میں یہ تدبیر جانے میں رسولوں کی دعا آنے میں تاثیر چھپنے میں ہے یہ خواب عیا ہونے میں تعبیر مضموں ہے بہت پر کوئی دلچسپ نہیں ہے اسرار ہے اعجاز ہے یہ اسپ نہیں ہے سیار حضور اس کے ثوابت ہیں یہ سیار عمر اس کے مقابل میں قیام اور یہ رفتار طوفاں کی یہ رفتار نہ محشر کا یہ کردار وہ مست یہ ہوشیار وہ خوابیدہ یہ بیدار بجلی کو قدر اس سے ہے سیماب کو ڈر ہے وہ حسن ہے یہ شعلہ وہ پنبہ یہ شرر ہے اکبر کا جو یہ رعب و تحور نظر آیا سب مورچوں پہ بہرے تسلی عمر آیا خانوں میں غذا تھیلی جو میں لے کے زر آیا خود اس نے خوش آمد کی پہ حاکم سے ڈرایا اب بات پہ قسمیں دی خلیفہ کے نمک کی تصویر مٹا دو نبی جن و ملک کی گرد ان کے کھڑی تھی عورات عربستان تا مردوں کو غیرت وہ دلائے سرے میدان گھاٹوں پہ جو فوجوں تھی دیا ان کو یہ فرما دریا کو نہ روکو کہ جہاں آ گیا طوفان ہر باپ سر فاطمہ کے شیر کا روکو ہاں گھاٹ اب اس صاحب شمشیر کا روکو سب نہر سے اٹھ آئے پر جم گئے رن میں غم دل میں شکن ماتھے پہ اور لرزا بدن میں آگے وہ بڑھے طاق جو تھے جنگ کے فن میں کرنا کی سودا کوج گئی چرخے کوہن میں فوج آگ کے دریا کی طرح موج پر آئی شولوں کی طرح موج عالم موج پر آئی اکبر نے سفارا کیا اپنے رفقا کو فتح و ظفر و دبدبہ و صبر و رضا کو
پر میں منا سونپا مدد شیر خدا کو، اور میں سرا خاتون قیامت کی دعا کو، چن چن کے جیلوں میں کیے ہمت کے رسالے، اور قلب کیا یاد الہی کے حوالے، یوں لشکر کفار تھا صف بستہ سراسر، جس طرح سے دندان ہو آرے کے برابر، اور قلب میں صف کے پسر سعد بد اختر، جیسے دل کفار میں ہو کینہ حیدر، اکبر یہاں اور واہ رسولان سلف میں، جس طرح آیا چشم نبی پلکوں کی صف میں، کہ رخش نے ہلچل کے بڑھاؤں قدم اپنا، کی تیغ نے جنبش کے دکھاؤں حشم اپنا، اقبال نے کی عرض میں کھولوں علم اپنا، گردوں نے کہا بندے پر رکھیو کرم اپنا، شہزادہ بڑھاؤ آگے جو پڑھنے کو رجز کے، شعلے کی طرح مٹ گئے اشرار لرز کے، ارشاد کیا احمد ثانی نے یہ سب سے، ایسا نہ ہو تم عذر کرو حشر میں رب سے، آگاہ نہ کیا اس نے ہمیں نام و نسب سے، ہاں فخر عجم ہے پدر افضل ہے عرب سے، حاصل ہے دو عین ایک عرب ایک عجم سے، میں نور دو عین ان کا ہوں خالق کے کرم سے، وہ جد ہے میرا زیر نگی جس کے ہے عالم، انگشتری چرخ رہی ہاتھ میں ہر دم، سلمان کو جاں بخشی سلیمان کو خاتم، پھر سجدے میں خاتم سے گدا کو کیا حاتم، بتلاؤ تو وہ کون گدائے شہیدی تھا، سن لو یہ خبر ہم سے کہ جبریل امی تھا، واقف ہے ہر ایک خرد و مسن نام علی سے، ظلمات میں ہو جاتا ہے دن نام علی سے، مانند خضر بڑھتا ہے سن نام علی سے، شیشے میں اتر آتے ہیں جن نام علی سے، گردوں پہ فرشتوں نے ہنر مانے ہمارے، جبریل کے پر کاٹے ہیں دادا نے ہمارے، بے مہرو میں اس برج امامت کا ہوں تارا، تارا میرے اللہ نے گھر جس کے اتارا، ہے سورہ والنجم میں مذکور یہ سارا، والشمس سے بھی مرتبہ روشن ہے ہمارا، ہم نور زمین و فلک و شام و سحر ہے، اللہ کے خورشید پیمبر کے قمر ہے، میں رونق دی زیب عرب فخر عجم ہوں، شوکت میں علی شکل میں میں فخر امم ہوں، میں میوہ گلزار تمنائے ارم ہوں، میں ہدیہ درگاہ خداوند حرم ہوں، مرنے سے میرے کنگروئے عرش ہلیں گے، اس روح سے نبی آج شہیدوں میں ملیں گے، وہ کون شجر ہے جو طوبہ سے ہے بہتر، بیخ اس کی زمیں پر تو ہے شاخ اس کی فلک پر، وہ نخل ہے خیر البشر اور شاخ ہیں حیدر، اور میوہ ہے اس نخل ضیا بار کا شبر، اور شاخ ہے جس نخل کی افلاک بری پر، تم صبح سے پھول اس کے گراتے ہو زمیں پر، بابا میرا شاہ شہداء حضرت شبیر، عمو میرا عباس ہے اللہ کی شمشیر، دو بھائی ہیں میرے مہو خورشید کی تصویر، ایک تپ میں ہے محتاج دوا دوسرا بے شیر، برتر ہے نسب پالنے والی کا ہماری، زینب ہے لقب پالنے والی کا ہماری، مادر کو تو حق نے دیا وہ رتبہ اعلیٰ، فردوس سے گھر جس کے گئی خواب میں زہرا، نو پار چائے نور کا خلعت انہیں بخشا، وہ پار چائے نور ائمہ ہے سراپا، کسرا کی قرابت جو ہوئی آل عبا سے، تو حجت حق کی ہے وہ ماں فضل خدا سے،
آگے جو تباہی ہوئی تھی اماں کے گھر کی، مشہور ہوئی تھی نہ بہو خیر بشر کی، دن داوروں نے عادل کی بزرگی پہ نظر کی، کسریٰ کی قرابت سے ردا بچ گئی سر کی، آئی تھی فقط قیدیوں کے ساتھ وطن سے، ہاتھ ان کے پس پشت بندے تھے نہ رسن سے، دیکھیں پسر سعد کو کیا آج ہے منظور، یا والدہ کی قید کا کیا ہوتا ہے دستور، نیکی جو کرو پاس نبی سے یہ نہیں دور، تم لوگ تو امت میں پیمبر کی ہو مشہور، اب لوٹے گا جو ان کو وہ جائے گا سقر میں، زینب کی وہ ہم پہلو ہیں شبیر کے گھر میں، ناگاہ صدا آئی کہ اکبر نہ رلاؤ، اس کوک جلی ماں کی بزرگی نہ بڑھاؤ، باہر نکلاؤں گی نہ پیار اتنا دلاؤ، رہنے دو میرے ماتھے کا لکھا نہ مٹاؤ، اعداء سے سفارش میری کیوں کرتے ہو بیٹا، پردہ کہاں اب تم تو جواں مرتے ہو بیٹا، صدقے گئی گر میرا مقدر نہ بگڑتا، کیوں تم سا میرا شیر جواں مجھ سے بچھڑتا، اصغر میرا کیوں ایڑیاں جھولے میں رگڑتا، کیوں کوک اجڑتی میری کیوں راج اجڑتا، آغاز بدا یہ تھا کہ تم ماں سے جدا ہو، انجام یہ ہے سر پہ نوارث ناردا ہو، اکبر کا رجز سن کے مخالف ہوئے دل تنگ، اور دل کی طرح تنگ کیے ناریوں نے تنگ، ایک دشمن دی ان میں سے جہاں آیا پے جنگ، اعضاء تھے قوی اس کے جو آہن سے تو دل سنگ، تلوار کے جوہر میں وہ مشہور جہاں تھا، بجلی تھی جو قبضے میں تو بادل تہران تھا، یا فتح کا سرمیان کی محراب سے نکلا، سیماب تڑپ کر چہے سیماب سے نکلا، غواص اجل حلقہ گرداب سے نکلا، خورشید ظفر حالہ مہتاب سے نکلا، یوں تیغ دو دمیان سے اس مور کی نکلی، اور سات صدا ینفخ فی الصور کی نکلی، کی برق دمی تیغ دو پیکر کی چمکنے، کوہسار لگے اپنے مقاموں سے سرکنے، ناخن سے مہینوں کے زمیں پکڑی فلک نے، اور گھیر لیا عرش خدا حور و ملک نے، رستم سے زمیں بولی کہ بے ہوش پڑا رہ، گردو سے قضا نے کہا خاموش پڑا رہ، شہباز اجل نے پروبال اپنے کیے باز، یعنی کہ عقاب ان کا ہوا مائل پرواز، دشمن نے کیا حربائے تیغ شرر انداز، یا ڈھال ہوئی سر کی حفاظت سے سرافراز، ایک پھول میں بھی پھل نہ لگا تیغ شقی کا، کہیے نا سے پر قلعہ تھا وہ ناد علی کا، اکبر نے کہا سیکھ ابھی تیغ لگانا، لے دیکھ میری ضرب میرا ہاتھ اٹھانا، ہاں تیغ میری آئی ذرا سر کو بچانا، اس کہنے میں نہ سر تھا نہ گردن تھی نہ شانہ، تمدن سے نہ نکلا کہ وہ چھپنے کی گھڑی تھی، ڈر سے نہ جل آئی کہ تلوار کھڑی تھی،
دو اور جلے روم بڑھے جھوم کے ایک بار، یا چوج کے دم ساز یل زال کے غم خار، وہ گھوڑوں پہ یا پریوں پہ آسیب تھے اسوار، تلوار بلا نیزہ غضب ڈھال شرر بار، مغفر تھے ناصر پر جو وہ مغرور دھرے تھے، الٹے ہوئے دو لوہے کے تنور دھرے تھے، پیچھے سے قریب آئے چپ و راست وہ کجرو، ایک مرتبہ دو بجلیوں نے ڈالے دو پرت، وہ تیغوں کی ضربت وہ سمندوں کی تگودو، یا کعوے پہ پھرنے لگے خورشید و ماہ نو، دو تینوں نے کچھ رنگے سے پر دور کیا تھا، سو دیدہ جوہر کے لیے سرما دیا تھا، دو دیوں سے کی ایک سلیمان نے لڑائی، روکی سے پر اس سمت ادھر تیغ لگائی، تلوار ادھر کو گئی تو یہاں سے پر آئی، کاندھوں پہ فرشتوں کا وظیفہ تھا دہائی، دونوں طرف اقدار صفائی کی نظر تھی، نہ ہاتھ نہ تیغ نہ کلائی نہ سپر تھی، گھوڑے کی نہ باندھ لی اکبر نے کمر سے، رانوں کے تلے تیغوں سے پر رکھ لی ہنر سے، اور دونوں کی گردن لی ادھر اور ادھر سے، سر ایک کا ٹکرانے لگا ایک کے سر سے، اکبر کے تصرف میں خدائی نظر آئی، جنگل میں پہاڑوں کی لڑائی نظر آئی، ہنگامہ ہوا گرم یہ نعرے جو ہوئے سرد، وہاں فوج نے لی باغ بڑھایا یہ جواں مرد، ٹاپوں کی صدا سے سر قاروں میں ہوا درد، رنگے رخ اعداء کی طرف اڑنے لگی گرد، قاروں کا زرے گنجے نہانی نکل آیا، یہ خاک اڑی رن میں کے پانی نکل آیا، سیف علی اکبر صفِ لشکر پہ رواں ہے، طوفان کی طرح موج سمندر پہ رواں ہے، بے مغزوں کے سر اڑتے ہیں یوں سر پہ رواں ہے، غالب پہ رواں تیغ کے جوہر پہ رواں ہے، دم لیتی ہے ہر ظالم ناری کے بدن میں، پارا ہے مگر آگ پہ قائم ہے یہ رن میں، ہیبت سے تزلزل میں سما تاباسمک ہے، ہفتہ چرخ سے پاروس کی چمک ہے، شوراب دم تیغ کا زخموں کو نمک ہے، بجلی کی تڑپ ہے کبھی شعلے کی لپک ہے، گاہ مرگ مفاجات ہے اور گاہ قضا ہے، گئے عبر ہے گئے رید ہے گئے سیل فنا ہے، جوڑے ہوئے ہاتھوں کو اجل خرم و خرسند، کہتی ہے ادھر آئے خداوند، چلتی ہے جو گیتی بے خدا کی یہ ہنرمند، جس نے نظر بد کی وہی ہو گیا اسپند، زندوں پہ غضب دیکھ کے اس برق اجل کے، نام اپنا فنا رکھ لیا ہستی نے بدل کے، جس وقت اٹھی گرنے کو یہ فوج لائی پر، پھر قطب سے ٹھہرانا گیا چرخ بری پر، جس سر پر دھرا پاؤ تر آئی یہ زی پر، زی سے جو بڑھی آگے اٹھی گاوے زمیں پر، خودو سرو گردن کے ہوئے صاف دو حصے، بینی و دہانوں سے کام و ناف دو حصے، اتنے میں بڑھا شیش لائی لے کے کمادار،
خود لیس تھا اکبر کو یہ چلایا کہ ہوشیار، تم زور میں قاسم سے زیادہ نہیں زنہار، حیدر کے بڑے بیٹے کا بیٹا تھا وہ جرار، میں نے بھی ابھی مارا ہے اس شیر فگن کو، بیوہ کیا ہے میں نے ہی قاسم کی دلہن کو، اکبر کی کامانے خمیں ابرو میں بل آیا، کی میان میں جو تیغ تو ناوک نکل آیا، مچھلی گئی دریا میں نہنگ اجل آیا، اور شاخ کاما میں بھی سر دست پھیلایا، تاکید یہ کی دب دبے نے چرخ بری پر، کیا دیکھتا ہے بھاگ کاما رکھی ہے زی پر، سر تیر کا نکلا جو گردان کما سے، سب جامے سے باہر ہوئے اندیشہ جاؤں سے، جز تیر سخن تیر کو کیا کہیے زباں سے، کہہ کان میں پہنچا کبھی نکلا یہ داہوں سے، سر تن سے بدن زین سے راہوار زمیں سے، یوں اس نے اڑائے کہ نہ گرد اٹھی کہیں سے، یا اور وہاں تیر جو چلنے لگے سن سے، لو گرم تھی رو میں بے ہوا ہو گئی رن سے، تن ایک کا آتا تھا نظر ایک کے تن سے، وہ چھاڑ تھی اکبر پہ صفے تیر سے گن سے، پر تیروں سے اکبر کی جھڑی میں کی آیاں تھی، ساون کے مہینے کی ہلال ان کی کماں تھی، دل کھول کے تیروں سے ابھی یہ نہ لڑے تھے، پر چرخ بے تاروں سے فضو چھید پڑے تھے، میدان میں گر گر کے وہ ناوک نہ گڑے تھے، دہشت کے سبب بال زمیں کے بھی کھڑے تھے، ہر ایک جگہ تیروں کے روزن تھے نارن میں، پہنی تھی زرا گاوے زمین بھی بدن میں، کھائے جو بہت زخم تو دل ہو گئے تھوڑے، تیروں کے بدل ہاتھ کماداروں نے جوڑے، ہاتھوں سے کما چھوڑ دی پر تیر نہ چھوڑے، ہو کے الف تیر ہوائی ہوئے گھوڑے، پیدا ہوئے اسوار پہ یوں جلد وہ بھاگے، جو ایڑیاں دو ہاتھ بڑھی پنجوں سے آگے، اور رات عرب رن میں کھڑی تھی جو برابر، وہ بھاگنے والوں پہ اڑا دیتی تھی چادر، دیتی تھی یہ طعنہ کہ نہ کاٹا سر اکبر، رن میں نہ دکھایا ہمیں زینب کو کھلے سر، 18 برس والے سے افسوس ڈرو تم، وہ سامنے دریا ہے ارے ڈوب مرو تم، ناگاہ شجر جنگ میں نیزے کا پھل آیا، ایک غول ہلاتا ہوا نیزہ نکل آیا، پھل چمکے کے سماب کنویں سے نکل آیا، پھر جوش پہ نیزوں ہی محیط اجل آیا، ہر اہل سنا پیر سنان ابن انس کا، ایک ایک جوان پیر سنان ابن انس کا، نیزے کو ہلا کر ورقہ بڑھ کر پکارا، اکبر اسی نیزے سے چچا کو تیرے مارا، غازی نے کہا خیر ہنر دیکھ ہمارا،
یا شاہ نجف کہہ کے لیا نیزہ قذارہ، اقبال پس پشت ظفر آگے رواں تھی، ایک ہاتھ میں گھوڑے کی عنا ایک میں سنا تھی، نیزہ جو اٹھا گر گئی بنیاد ستم کی، نیزہ تھا کہ دم شیر اجل نے تھی علم کی، چمکی جو سنا فتح نے گردن وہی خم کی، ورعد نے نعرہ کیا بجلی یہاں چمکی، پھل نیزوں سے اس طرح لرزنے لگے رن میں، جیسے کہ زباں صعب کی ہلتی ہے دہن میں، در ہونے کچھ گرد جو وہ نیزے درائے، اکبر ادھر آئے کبھی گاہے ادھر آئے، کہ پہلوؤں میں نیزہ کبھی سینے پر آئے، اکبر سے بھرے حفظ خدا میں نظر آئے، دکھلاتے تھے دادا کا چلن اہل دغل کو، پھولوں کی طرح توڑتے تھے نیزوں کے پھل کو، وارن کے بھی صبروں کے زد اپنی بھی دکھائی، یوسف کے سروں میں یہ سنا صاف سمائی، جس طرح سے رمال کے قرعوں میں سلائی، اکبر کو عجب شکل فرحا کی نظر آئی، حیرت کے سبب عقل ہر ایک سر سے رواں ہے، روشن ہے کہ فانوس میں ایک شمع سنا ہے، ہوشیار کا ہوش اکبر جرار نے کھویا، یہ نیزہ لیے شیر صفت سید کے جویا، جب ذکر خدا میں لب شیری کیے گویا، تسبیح کے دانوں کی طرح سو کو ترویا، راضی تھے وہ سب قتل امام دو جہاں پر، کھینچا علی اکبر نے انہیں دار سنا پر، یوں لڑتے تھے ہر صف سے یہاں اکبر ذی جاہ، وہاں گنج شہیداں پہ کڑے دیکھتے تھے شاہ، فرزند پر ارماں کی اجل سے تھے جو آگاہ، پھل برچھیوں کے دیکھتے تھے رو کے کہے آہ، آپ پہنچی قضا اب نہ یہاں آئیں گے اکبر، کیا جانیے کس نیزے کا پھل کھائیں گے اکبر، راضی جو ہوں اکبر تو وہ نیزے میں ہی کھا لوں، جہاں اپنی تصدق کروں پیارے کو بچا لوں، اکبر پہ بلا آئی ہے کس طرح سے ٹالوں، غیرت سے یہ ہے دور اگر رن سے بلا لوں، آگے بھی کسی اور نے یہ داغ سہا ہے، ہوتا ہے پسر قتل پدر دیکھ رہا ہے، بانوں نے صدا دی کہ میں اکبر کو بلا لوں، سرتاب قدم اوڑھ کے چادر نکلاؤں، اور اصغر بے شیر کو ہاتھوں پہ اٹھاؤں، دم توڑنا بھائی کا میں بھائی کو دکھاؤں، گر حال پہ میرے نہ ترس کھائیں گے اکبر، اصغر کی تو الفت سے چلے آئیں گے اکبر، اکبر کو بھی قسمت نے یہ آواز سنائی، بے ساختہ گردن سوئے شبیر پھرائی، چاہا تھا کہیں کیا میری اماں نکل آئی، جو سینے پہ برچھی بن مرہ نے لگائی، گردن کو فقط باپ نے پھرتے ہوئے دیکھا، اور گھوڑے سے فرزند کو گرتے ہوئے دیکھا، خوش ہو کر ستمگاروں نے یہ شور مچایا، لو مرہ نے تصویر پیمبر کو مٹایا، بے رحم نے سینے پہ غضب نیزہ لگایا،
بانو کے کلیجے کا کلیجہ نکل آیا شبیر کو اب نقشہ پیمبر کا دکھاؤ برچھی کی انی میں جگر اکبر کا دکھاؤ رن کا بازا والے قمر برج شرف سے رونے کی صدا آئی مدینے کی طرف سے غل شیر کے نعرے کا اٹھا سمت نجف سے گھبرا کے کہا بانو نے زہرا کے خلف سے وہ نوح نبی کا ہے یہ فریاد علی کی والی میرے ہے خیر تو ہم شکل نبی کی شبیر پکارے وہ سفر کر گئے بانو گھر لٹ گیا تم مر گئی ہم مر گئے بانو پوتے کے سرہانے ابھی ہے در گئے بانو ہم شکل کے لاشے پہ پیمبر گئے بانو وہ بولی تأمل تمہیں کیا اے شہیدی ہے حضرت نے کہا آنکھوں میں بینائی نہیں ہے پھر واہ ولدیو کہہ کے گئے جانب صحرا یہاں خیمے سے خاتون جلیل ایک ہوئی پیدا ماتم کے تماچے سے رخ پاک تھا نیلا نکلی تھی جو گھبرا کے نہ تھا پاؤں میں موزہ اس غم میں نہ چادر تھی سر پاک کے اوپر دو کونے لٹکتے تھے پڑے خاک کے اوپر ایک لونڈی عصا اور قصابہ لیے حیران پیچھے چلی آئی تھی مگر ان کو نہ تھا دھیان جب پاؤں بڑھاتی تھی لرز جاتا تھا میدان سر پیٹتی تھی جب تو فلک ہلتے تھے اس آن برقع نہ تھا چہرے پہ جو اس اہل حیا کے منہ ڈھانپتے تھے خاک میں لاش شہداء کے سیدانیاں چلاتی تھی چادر تو سنبھالو زہرا کی ردا خاک پہ گرتی ہے اٹھا لو وہ کہتی ہے اکبر مجھے پاس اپنے بلا لو شبیر کا صدقہ مجھے سینے سے لگا لو خوں میں تیرے مکھڑے کو اجل بھر گئی بیٹا یہ پالنے والی نہ تیری مر گئی بیٹا ہائے ہائے میرے محبوب میرے گیسو والے ایران کے اجالے عربستان کے اجالے ہائے ہائے میرے جانی میرے بچے میرے پالے یہ پھول سا دل اور یہ فولاد کے بھالے پیارے کی بدی آہ میرے سر پہ نہ آئی ہائے ہائے تیری آئی ہوئی سب گھر پہ نہ آئی کچھ لطف جوانی نہ بھی پائے تھے واری ہائے ہائے نہ دلہن بیاہ کے تم لائے تھے واری ایک بچے کے بھی باپ نہ کہلائے تھے واری دنیا میں رلانے کو ہمیں آئے تھے واری گھر والے ہوئے تھے نہ جوان تھے نہ مسن تھے جلاد بھی روتے ہیں یہ مرنے کے نہ دن تھے دیکھا جو اسے فوج نے یہ بات سنائی لو فاطمہ سر کھول لحد سے نکل آئی
بولا کوئی زینب ہے یہ گردوں کی ستائی، شرما کے وہ خاتون پکاری کے دہائی، اس نام کی کب آج سزاوار ہوں لوگو، پرسادو کے اکبر کی عزادار ہوں لوگو، سر کھول پرارمان کے لاشے پہ چلی ہوں، کس منہ سے کہوں دختر زہرا و علی ہوں، سب جانتے ہیں دامن زہرا میں پلی ہوں، زینب تو تھی یثرب میں یہاں کوک جلی ہوں، زینب تھا لقب میرا زمانے میں علی کے، اب نام ہے پیاروں موئی کنبے میں نبی کے، لوگوں مجھے بچھڑے ہوئے یوسف کا پتا دو، لوگوں میرے ماتھے پہ لہو اس کا لگا دو، رستہ نجف اشرف حیدر کا بتا دو، بابا سے کہو ظالم کو آ کے سزا دو، گھر لوٹ لیا گیسو والے کو بھی مارا، بیٹوں کو بھی مارا، میرے پالے کو بھی مارا، یہ بہن وہ کرتی تھی کہ سرور نظر آئے، اور گود میں دم توڑتے اکبر نظر آئے، سر لاش کا تھا میں ہوئے حیدر نظر آئے، باہیں لیے ہاتھوں میں پیمبر نظر آئے، پوتے کے لیے دادی بھی سر کھولے ہوئے تھی، اور پاؤں لٹکتے ہوئے گودی میں لیے تھی، تسلیم کی زینب نے بزرگوں کو برابر، اور جوڑ کے ہاتھوں کو کیا عجز یہ رو کر، اس شیر کے مرنے نے نکالا مجھے باہر، لاشے سے لپٹ کر کہا ہائے ہائے علی اکبر، کیوں واری لہو اب تیرا چہرے پہ معلوم ہے، سر پیٹتی آگے تیرے لاشے کے چلوں میں، کیوں بانوں کے پیارے جہاں بانوں کو بلاؤں، اور کالی ردائیں تیری بہنوں کو اڑھاؤں، صحرا تیری خاطر بن قاسم کا لے آؤں، بیٹی کوئی دے اپنے تو بنڑی میں بناؤں، چو گرد تو سیدانیوں کے سینہ زنی ہو، سر ننگے چلو میں تیرے لاشے کی بنی ہو، اکبر میں سخن کرنے کی طاقت نہ تھی وسعاں، بولے یہ اشارے سے کہ خاموش ہو اماں، یہ رستہ ہے چلا کے نہ تم بولو پھوپھی جاں، گھر چل کے میرے سوگ کا کر لیجیو ساماں، ہر چند قلق آپ کو اس وقت بڑے ہیں، یہ شرم کی جا ہے کہ عدو پاس کھڑے ہیں، ناگاہ گری راستے میں زینب غمناک، اور چار طرف دیکھ کے دیکھا سوئے افلاک، چہرے پہ پھری مردنی اور تڑپی سر خاک، وہاں تھم گئے لاشا لیے گودی میں شہ پاک، چلائے بہن بھائی کو کیا چھوڑتی ہو تم، اکبر تو ابھی زندہ ہے دم توڑتی ہو تم، وہ بولی کہ بھیا ابھی نکلے گا میرا دم، اصغر کا نہ ماتم کیا نے آپ کا ماتم، کانوں میں کچھ آواز چلی آتی ہے پیہم، ایک خلق خدا آہ فغاں کرتی ہے باہم،
پہچانو تو ان درد رسیدوں کی فغاں کو، یہ کون ہے جو روتے ہے بانوں کے جواں کو، ایک پیٹتا ہے ہائے پرارما علی اکبر، 18 برس کے ہوئے بے جا علی اکبر، ہائے ہائے نہ ہوا بیاہ کا ساما علی اکبر، خیمے کو چلے خون میں غلطہ علی اکبر، ہر روز اسے دیکھ کے ہم کرتے تھے شادی، ہائے ہائے بنی آدم نے یہ تصویر مٹا دی، پہنچے در خیمہ پہ جو شاہ سر کو جھکائے، غل پڑ گیا ہم شکل نبی دولہا بنائے، بیٹھی ہے کہاں دولہا کی ماں پردہ اٹھائے، اور رانڈ بہن ڈال کے آنچل اسے لائے، ہم راہ رسول الثقلین آتے ہیں لوگوں، پڑھتے ہوئے یاسین حسین آتے ہیں لوگوں، ارمان بھری مان جو پردے کو اٹھایا، میدان شہادت کا بنا خیمے میں آیا، رنڈ سال کے آنچل کا بہن نے کیا سایہ، چلانے لگی بانو کے ہائے ہائے میرا جایا، زینب سے کہا پورے صبر ماں ہوئے بی بی، جیتے ہیں میرے لال کے بے جا ہوئے بی بی، پوشاک میں لاؤں کہ کفن دولہا کا لاؤں، مسند کروں تیار کے تابوت منگاؤں، کافور ملوں آہو یا عطر سنگھاؤں، مسند پہ بٹھاؤں کہ جنازے پہ لٹاؤں، وہ بول کے آئے ہیں یہاں برچیاں کھا کر، دیکھو تو ذرا ہاتھ کلیجے سے ہٹا کر، تب بیٹھ گئی گود میں اس لاش کو لے کر، سینے سے ہٹانے لگی دستے علی اکبر، فوارہ چھوٹا خون کا منہ اس کا ہوا تر، بانو نے کہا ہائے غضب وائے مقدر، یہ کیا میری قسمت مجھے دکھلاتی ہے لوگوں، پیٹ ان کی کلیجے سے نظر آتی ہے لوگوں، اکبر نے کہا چپکے سے اماں میں ہوں مہماں، اب تشنگی موت سے خادم ہے پریشاں، یہ پیاس بجھے دودھ جو تم بخش دو اس، وہ بولی میں قربان میرا دودھ بھی قربان، بخشا تمہیں 100 جان سے پیارے علی اکبر، یہ سنتے ہی جنت کو سدھارے علی اکبر، بانوں نے کہا ہائے یہ کیا کر گئے بیٹا، حق دودھ کا بخشا لیا اور مر گئے بیٹا، ماں باپ کا گھر چھوڑ کے کس گھر گئے بیٹا، پیاسوں سے بچھڑ کر لبے کو سر گئے بیٹا، کوئی نہ رہا کنبے میں میرے علی اکبر، سب مر گئے ایک مرنے سے تیرے علی اکبر، دم توڑنے کے وقت بھی دل ماں کا نہ توڑا، ہاتھوں کو تشنج میں میرے سامنے جوڑا، بس دودھ کے بخشاتے ہی منہ دائی سے موڑا، کیوں لال ہمیں تم نے گنہگار ہی چھوڑا، حق دودھ کا بخشا کے سبک دوش ہوئے تم، دائی کی خطائیں نہ بحل کر کے موئے تم، خاموش خاموش
دبیر اب کے نہیں طاقت تحریر اب شاہ سے دعا مانگ کے یا حضرت شبیر اکبر کے تصدق میں ملے خلد کی جاگیر دولت کی ہوس ہے نہ مجھے خواہش اکسیر محشر میں یہ خادم بھی تیرے ساتھ ہو مولا دامن ہو تیرا اور میرا ہاتھ ہو مولا